قاتل علی رسول صرف ایک یزید ہے تاریخ میں, امام حسین کو ایک یزید نے مارا مروایا, اس کے بعد کوئی ظالم بھی امام حسین کو نہیں مارا چونکہ امام حسین شہید ہو گئے تھے. آل رسول کو صرف ایک یزید نے اسیر کیا ہے, درباروں میں پیش کیا ہے, بے حرمتی کی ہے. باقی تاریخ کے کسی یزید نے آل رسول کی بے حرمتی اس طرح سے نہیں کی ہے. اگر ہم آل رسول کے قتل کی وجہ سے یزید سے نفرت کرتے ہیں تو صرف ایک یزید سے نفرت ہوگی, یزید ابن معاویہ سے. لیکن جس دلیل سے حسین ابن علی یزید کے سے نفرت کرتے ہیں اور یزید کے دشمن ہیں, اس دلیل سے تاریخ کے ہر یزید سے نفرت ہونی ہے.